والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعليه وإطرته بعدد كل معلوم لك صلاة وسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله حضرت قائد اہل سنت علامہ شاہ احمد نورانی دامت برکات ملالیہ حضرت پیر طریقت پیر بھوجونی شریف حضرت علامہ حسان الحیدری جناب مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد حسین صاحب پادری جناب عثمان خان صاحب نوری معزز مشائخ کرام علماء کرام میرے عزیز بھائی اور دوستو آپ کو معلوم ہوگا کہ جب عثمان نوری صاحب تقریر فرما رہے تھے تو سارے پروگرام کو تفصیل سے آپ کے سامنے بیان کیا ایک بات جو انہوں نے کہی آپ سے اور آپ سے ہاتھ اٹھوا لیا وہ یہ فرمایا کہ یہاں نماز با جماعت آپ پڑھیں ظاہر بات یہ ہے کہ نماز با جماعت پڑھنے کے لیے انسان کو مکلف بنانا چاہیے اگر وہ مکلف نہیں ہوا تو پڑھے گا کیسے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اور حکم بھی یہی ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد زیادہ دیر تک گڑبڑ سڑبڑ نہ کرو سو جایا کرو تاکہ فجر کی نماز آسانی سے پڑھ لو پر چونکہ یہ ایک دینی محفل ہے اسے منع نہیں کیا گیا اور اولیاء کرام کا ذکر ہو رہا ہے اس لیے میں نے ان سے یہ کہا تھا معذرت کی تھی کہ میں کل کچھ باتیں عرض کر دوں گا اس لیے آج حضرت قائد اہل سنت کی تقریر کے بعد اور دعا کے بعد ان کو چھٹی دے دی لیکن بہرحال اب انہوں نے مجھے بھی حکم دے دیا میں 5-7 منٹ زیادہ نہیں آپ کو وقت دوں گا آپ کو معلوم ہے کہ اہل سنت و جماعت کی پہچان یہ ہے کہ وہ عظمت اولیاء کانفرنس منعقد کرتے ہیں اب ایک بات اس سلسلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دوسرے بھی یہ جو کہتے ہیں کہ مجھے اولیاء سے محبت نسری بھابی نہیں کہتے دوسرے بھی کہتے ہیں لیکن کبھی آپ نے دوسروں کی اولیاء کانفرنس سنی ہے کبھی بھی آپ نے دیکھا کہ کوئی وہ سیرت کانفرنس تو ضرور کرتے ہیں اور شریعت کانفرنس بھی ضرور ہوتی ہے لیکن میری نظر سے اب تک اگر آپ کی نظر میں گزرا ہو تو آپ کو یاد ہو تو بتا دیجئے گا کہ جو ہمارے پڑوسی لوگ ہیں پڑوسی بھائی ہیں ان کی کوئی اولیاء کانفرنس یا عظمت اولیاء کانفرنس ہم نے تو دیکھی نہیں اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اہل سنت و جماعت کی پہچان اولیاء سے اور ویسے بھی قرآن مجید کے فرمان کے مطابق یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین یہ قیامت تک کے لوگوں کے لیے کہا گیا ہے یہ نہیں ہے کہ صرف حضور کے زمانے کے لیے لوگوں کو کہا گیا ہے کہ اے لوگوں اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ رہو معلوم ہوا ہر زمانے میں سچ کو تلاش کرنا پڑے گا اور ہر زمانے میں ان کے پیچھے چلنا پڑے گا اور اولیاء کے علاوہ سچائی اور حقانیت کس کے پاس ہو سکتی ہے نبی کریم اور صحابہ کرام کے بعد اس کا آپ اندازہ خود لگا لیں اس کا اندازہ آپ خود لگا لیں اس لیے اولیاء کرام سے محبت یہ اہل سنت کی پہچان ہے اب ایک مسئلہ اور ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں جناب تو یہاں اسلام پاکستان میں بڑا مشکل آنا یہاں تک کہتے ہیں کہ ایران میں تو آ سکتا اور ترکی میں بھی آ سکتا آپ دیکھیں کتنا بڑا انقلاب آیا آپ نے اخباروں میں پڑھا ہوگا یعنی 70 سال کے بعد ترکی میں ایک نیا انقلاب پیدا ہوا اور پھر اس کے بعد یہ نہیں کہ کوئی شکل و صورت سے کوئی پیر ہے وہ یا کوئی مولوی نظر آتے ہیں یا کوئی اور مسئلہ ہے لیکن عملی حیثیت سے آج میں نے اخبار میں پڑھا اور میں حضرت صاحب سے عرض کر رہا تھا کہ انہوں نے پہلا اعلان یہ کیا کہ میں نے الیکشن سے پہلے اپنے منشور میں یہ ذکر کیا تھا کہ ملازمین کی تنخواہیں 50% بڑھا دوں گا
इसलिए मैं आज ऐलान करता हूं